याजूज और माजूज किस तरह के होंगे, उनकी शक्लें कैसी होंगी, वो क़यामत से कितनी देर पहले आएंगे, ये बड़ी ही जबरदस्त वीडियो लेके आपके लिए हाजिर हुआ हूं। मुकम्मल आपने इसको देखना है, आपको पता चल जाएगा। आइए देखते हैं। एक ऐसी खौफनाक मखलूक जब वो इस रुए जमीन पर निकलेगी तो सब कुछ खा जाएगी। कोई इंसान, अलगर्ज, चरिंद परिंद, हैवानात, कोई भी चीज इस रुए जमीन पर बाकी ना रहेगी। इस मखलूक के निकलने के बाद रुए जमीन पर हर तरफ चटियल मैदान और वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। ये मखलूक इतनी खौफनाक होगी कि दुनिया की हर चीज खाने के बावजूद भी उनकी भूख न मिटेगी। जमीन के हर जानदार और बेजान चीजों को खाने के बाद ये कौम आसमान वालों को भी खाने का इरादा करेगी। प्यारे दोस्तों, इस तरह की खौफनाक मखलूक के बारे में आपने किस्से कहानियां तो बहुत सुने होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हकीकत में भी कोई ऐसी मखलूक पाई जाती है कि वो इतनी खतरनाक हो कि रुए जमीन पर रहने वाली हर चीज को खा जाए। अगर आप नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे एक ऐसी मखलूक के बारे में जो हकीकत में पाई जाती है और उसका वजूद भी मौजूद है। इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह है कि ये मखलूक हमारी इसी दुनिया के अंदर मौजूद है और कैद है। प्यारे दोस्तों, जिस मखलूक के बारे में आज हम जिक्र करने वाले हैं, ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। ये मखलूक कौन सी है और ये मखलूक कहाँ पर कैद है, और जब ये मखलूक कैद से आज़ाद होगी तो दुनिया के अंदर किस तरह तबाही मचाएगी, उस मखलूक की शक्ल सूरत कैसी होगी और ये लोग तादाद में कितने होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इस खौफनाक मखलूक को कैद क्यों कर रखा है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यार दोस्तों, ये दुनिया जिस तरह तेजी से बढ़ रही है और वक्त गुजरता चला जा रहा है, दर हकीकत ये दुनिया अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और वो वक्त बहुत करीब है जब दुनिया के अंदर तरह तरह के फितने रूनुमा होंगे और बिल आखिर इस खूबसूरत दुनिया को तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा और सब कुछ खत्म हो जाएगा। दुनिया की इस खौफनाक तबाही के अंदर एक बहुत बड़ा किरदार इस कौम का भी होगा जिसका आज हम जिक्र करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज एक ऐसा गिरोह है जिसके मुताल्लिक हर कोई ये जानना चाहता है कि ये गिरोह कहाँ पर कैद है और ये गिरोह कब आज़ाद होगा, और इस खूनी गिरोह की तादाद कितनी है और इस गिरोह के लोग कितने वहशतनाक हैं, और जब ये दुनिया के अंदर जाहिर होंगे तो किस तरह रुए जमीन पर तबाही और बर्बादी फैलाएंगे। आपको बताते चलें कि याजूज माजूज क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है जो कुर्बे क़यामत में जाहिर होगी और ये मखलूक दुनिया को ख़त्म कर देगी। प्यारे दोस्तों, ये कौम दुनिया के लिए कितनी खतरनाक साबित होगी, इसका अंदाजा हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस फरमान से लगाइए। हजरत उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि एक दिन हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घबराए हुए घर में तशरीफ लाए। इस दौरान हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक सुर्ख हो रहा था और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह, हलाक हो गए अरब वाले उस शर की वजह से जो बहुत करीब आ चुका है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अंगूठे और शहादत की उंगली से हल्का बनाकर इरशाद फरमाया, आज याजूज माजूज कौम की दीवार इतनी खुल चुकी है। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज कौम की हकीकत क्या है, ये कौन लोग होंगे और किसकी नस्ल में से होंगे, इसके बारे में रिवायात में आता है कि याजूज और माजूज दो मर्द हैं जो हजरत याफिस बिन नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। इन्हें याजूज माजूज इस वजह से कहा जाता है कि ये तादाद में बहुत ज्यादा होंगे और जिसामत के अंदर बहुत सख्त होंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अगर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के 10 हिस्से किए जाएं तो उनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज कौम के होंगे और 1 हिस्सा बाकी तमाम मखलूकात का होगा। इस रिवायत से बाखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग तादाद में कितने ज्यादा होंगे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि याजूज माजूज कौम कैसी होगी, इनकी शक्ल सूरत और हैयत कैसी होगी। इसके बारे में रिवायात में आता है कि याजूज माजूज कौम का एक गिरोह बहुत ज्यादा लंबा होगा और ये गिरोह हशरातुल अर्द यानी सांप, बिच्छू और जमीन के कीड़े मकोड़े खाता होगा। याजूज माजूज कौम की नस्ल 1 साल में जितना बढ़ती है इतना कोई भी मखलूक नहीं बढ़ती। ये कौम एक दूसरे को कबूतरों की तरह बुलाती है और कुत्तों की तरह बोलती है।
اس خوفناک مخلوق کے اندر بعض لوگوں کے سینگ، دمب اور لمبے لمبے دانت ہوں گے جو کچا گوشت کھاتے ہوں گے۔ پیارا دوستو، یاجوج ماجوج مخلوق کے 40 گروہ ہیں جن کی خلقت اور شکل و صورت ایک دوسرے سے نہیں ملتی۔ ان 40 گروہوں میں سے ہر گروہ کا بادشاہ اور زبان علیحدہ علیحدہ ہے۔ ان لوگوں کا زیادہ تر کھانا پینا شکار سے ہوتا ہے، اور یہ قوم اتنی خطرناک قوم ہے کہ بھوک لگنے پر ایک دوسرے کو بھی کھا جاتی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ بیان فرماتے ہیں کہ یاجوج ایک گروہ ہے اور ماجوج 4 گروہ ہیں، اور ان کے ہر گروہ کے اندر 4 لاکھ افراد ہیں، اور اس قوم کا ہر شخص اس وقت تک نہیں مرتا جب تک 1000 بچے پیدا نہ کر لے۔ یاجوج ماجوج قوم میں سے ایک گروہ ایسا ہے جو 4 گز لمبا اور 4 گز چوڑا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جن کا قد صرف ایک بالشت کے برابر ہے، اور ان کے چرندوں جیسے پنجے ہیں اور درندوں جیسے دانت ہیں۔ ان کے بال لمبے لمبے ہیں جو ان کو گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں، اور اس گروہ کے کان اتنے لمبے ہیں کہ ایک کان میں سردی اور دوسرے کان میں گرمی بسر کرتے ہیں۔ اور یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جو سوتے وقت اپنے ایک کان کو نیچے بچھا لیتا ہے اور دوسرے کان کو اوڑھ لیتا ہے، اور یہ قوم اتنی خطرناک ہے کہ اگر اس قوم کا کوئی فرد مر جائے تو یہ قوم خود ہی اس کو کھا جاتی ہے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ شب اسرا کی رات اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یاجوج ماجوج قوم کے پاس بھیجا۔ میں نے اس قوم کو اسلام کی تبلیغ کی، لیکن اس قوم نے اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ قوم دوزخی لوگوں اور شیطانوں کے ہمراہ جہنم میں جائے گی۔ پیارا دوستو، اس خوفناک مخلوق کو آج سے ہزاروں سال پہلے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ایک دیوار کے پیچھے قید کر دیا تھا۔ یہ قوم آج تک اسی دیوار کے پیچھے قید ہے، اور ایک مقررہ وقت میں اللہ تبارک و تعالی ان کو آزاد کرے گا۔ چنانچہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یاجوج ماجوج قوم کی دیوار کے متعلق ارشاد فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج کی قوم روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ دیوار کھلنے کے قریب آ جاتی ہے تو اس قوم کا سردار اپنی قوم سے کہتا ہے کہ آؤ اب واپس چلیں، کل اس دیوار کو توڑیں گے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس دیوار کو پھر اسی طرح بنا دیتا ہے جس طرح وہ دیوار پہلے تھی، یہاں تک کہ جب اس قوم کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو لوگوں پر بھیجنے کا ارادہ فرمائے گا اور قیامت کی اس نشانی کے ظہور کا وقت قریب آ جائے گا، تو اس وقت یاجوج ماجوج قوم کا سردار اپنی قوم سے کہے گا کہ واپس لوٹو، انشاءاللہ کل اس دیوار کو توڑیں گے، یعنی وہ اپنی بات کو انشاءاللہ کے ساتھ استثناء کرے گا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل جب یہ لوگ اس دیوار کے پاس دوبارہ واپس آئیں گے تو اس دیوار کو اسی طرح پائیں گے جس طرح اس دیوار کو چھوڑ کر گئے تھے۔ بس وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس دیوار کو توڑ دیں گے اور لوگوں پر نکل آئیں گے، اور یہ لوگ روئے زمین کا سارا پانی پی جائیں گے اور لوگ ان سے ڈرتے ہوئے بھاگیں گے۔ یہ قوم آسمان والوں کو قتل کرنے کے ارادے سے آسمان کی طرف تیر پھینکے گی تو وہ تیر خون آلود ہو کر واپس لوٹیں گے۔ اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں پر قہر نازل کر دیا اور آسمان والوں پر غالب آ گئے۔ یاجوج ماجوج قوم کا خروج اس وقت ہوگا جب قرب قیامت مسلمان کوہ طور پر جا چکے ہوں گے۔ یہ لوگ تعداد میں اتنے زیادہ ہوں گے، جب ان کی پہلی جماعت بحر تبریہ سے گزرے گی تو اس بحر تبریہ کا سارا پانی پی جائے گی، اور جب اس کی دوسری جماعت اسی مقام پر آئے گی تو اس مقام پر رک کر یہ کہے گی کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم دنیا کے اندر فساد پھیلائے گی اور قتل و غارت شروع کر دے گی۔ جب یہ لوگ روئے زمین پر رہنے والی ہر جاندار چرند پرند الغرض ہر چیز کو قتل کر دیں گے اور روئے زمین پر فساد برپا کر چکے ہوں گے، تو اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں۔ یہ قوم یہ کہتے ہوئے آسمان کی طرف اپنے تیروں کو پھینکیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے وہ تیر خون آلود ہو کر واپس ان کی طرف لوٹیں گے۔ یہ قوم ان خون آلودہ تیروں کو دیکھ کر بہت خوش ہوگی اور یہ سمجھے گی کہ ہم نے آسمان والوں کو بھی قتل کر دیا۔ اسی دوران یہ لوگ اپنی اپنی حرکتوں میں مشغول ہوں گے، اور وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ پہاڑی پر ظہور پذیر ہوں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ
اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مخلوق کی گردنوں میں ایک خاص قسم کے کیڑے پیدا کر دے گا۔ اس وقت یاجوج ماجوج کے تمام گروہ ایک دم سے سب کے سب مر جائیں گے۔ اس قوم کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ پہاڑ سے نیچے تشریف لائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت یہ منظر دیکھیں گے کہ تمام کی تمام روئے زمین ان کی لاشوں اور بدبوؤں سے بھری پڑی ہے اور روئے زمین پر ایک بالشت بھی جگہ خالی نہیں ہے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بار پھر دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک خاص قسم کے پرندے بھیجے گا۔ وہ پرندے یاجوج ماجوج قوم کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا وہاں پر پھینک آئیں گے۔ یاجوج ماجوج قوم کے جنگی ہتھیاروں کو مسلمان 7 سال تک استعمال کرتے رہے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش برسائے گا اور وہ بارش زمین کو ہموار کر دے گی۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ یاجوج ماجوج قوم کا خاتمہ فرمائے گا اور یاجوج ماجوج قیامت کی سب سے خوفناک نشانی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرب قیامت میں ظاہر ہونے والے ان تمام فتنوں سے ہمیں بچائے اور ایمان کی حالت میں ہمیں دنیا سے رخصت ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے اور ان کی محبت کے اندر قیامت کے دن ہمیں اٹھائے۔